لبيك يا رسول الله لبيك. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ناظرین، اس وقت ہم بھکی شریف میں موجود ہیں. امام الاسر حافظ الحدیث حضرت پیر سید محمد جلال الدین شاہ صاحب نقشبندی قادری قدس سر العزیز، جنہوں نے اس چھوٹے سے دیہات میں بیٹھ کر قرآن و سنت کی وہ تعلیم دی کہ جس کا فیض آج پوری دنیا میں نظر آ رہا ہے، اس مقدس بستی میں انشاءاللہ کل 4 اپریل کو تاریخ ساز لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس منعقد ہوگی. اس وقت ہم حضرت شاہ مراد رحمہ اللہ تعالی کے دربار سے متصل گراؤنڈ میں موجود ہیں، اور پنڈال کی تیاریاں کی جا رہی ہیں. انشاءاللہ بھرپور طریقے سے صبح اس جگہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چراغاں ہوگا، اور عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قافلے تکبیر و رسالت کی صدائیں بلند کرتے ہوئے لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نعرے لگاتے ہوئے تاجدار ختم نبوت زندہ باد کی صدائیں بلند کرتے ہوئے ناموس اہل بیت اور ناموس صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کے تحفظ کا حلف اٹھاتے ہوئے یہاں انشاءاللہ قافلے پہنچیں گے. جتنے حضرات سن رہے ہیں، آپ اچھی طرح ذہن میں رکھیں، بڑے اچھے حالات میں سازگار موسم میں اس کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے، اور تمام حضرات ذخیرہ آخرت کے لیے، فکر آخرت کے لیے اور غلبہ اسلام کے لیے اس کانفرنس کے اندر ضرور شریک ہوں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. لبیک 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 یا رسول اللہ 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 لبیک. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. یا صدیق یا علی یا صدیق یا علی یا علی یا صدیق یا علی یا صدیق. بے خطا بے گناہ سیدہ زہرا. بے خطا بے گناہ سیدہ زاہرہ. بے خطا بے گناہ سیدہ زاہرہ. اہل سنت کی ضیاء پیر جلال الدین شاہ. اہل سنت کی ضیاء پیر جلال الدین شاہ. دین و ملت کی ضیاء پیر جلال الدین شاہ.